بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. دین اسلام ایک زندہ دین ہے اور یہ زندہ لوگوں سے ہی اس نے آگے بڑھنا ہے. اس لیے حالات زمانہ ہر زمانے میں ہر آدمی کو دینی اعتبار سے ہو یا دنیاوی اعتبار سے ہو آگے بڑھنے کے مواقع ہر وقت فراہم کرتا ہے. اب کچھ لوگ ان مواقع سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں آگے بڑھ جاتے ہیں اور کچھ لوگ ان مواقع کو چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے ماضی کا رونا پیٹنا شروع رکھتے ہیں جس کی وجہ سے وہ پیچھے رہ جاتے ہیں. اس لیے 14 صدیوں پہلے بھی ایسے موقع ہر ایک انسان کو ملتے رہے. کئی انسانوں نے اس سے بڑی ترقیات کیں اور اللہ جل شانہ نے اس دین اسلام کے ساتھ بڑا احسان والا معاملہ یہ فرمایا ہے کہ جب بھی اس دین اسلام کو جہاں کہیں جس قسم کے افراد کی ضرورت ہو تو اللہ جل شانہ ایسے افراد کو ضرور پیدا فرماتے ہیں جو معاشرے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور اپنے حصے کا کام کر کے اور اللہ کے نور میں اپنے حصے کا تیل ڈال کے وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. یہ تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ جس زمانے میں بھی دین اسلام کو ضرورت رہی, ایک وقت تھا کہ جب قرآن کو جمع کرنے کی ضرورت پیش آئی تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں ایک جذبہ اٹھا. وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہے کہ صحابہ کی بڑی تعداد شہید ہو گئی ہے, کہیں پر قرآن کا حصہ ضائع نہ ہو جائے. تو مشورہ لیا تو انہوں نے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ تھا کہ کسی ایک صحابی کے ذمے لگا کے قرآن کو ایک جمع کیا جائے, ایک اس کے مجموعہ تیار کیا جائے. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شروع میں اس میں تردد میں رہے, لیکن ایک موقع آیا کہ انہیں شرح صدر ہوا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں اللہ نے بات حق بات ڈالی ہے. تو اس پر دونوں نے فیصلہ کیا کس کو کہا جائے. تو حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سے کہا گیا کہ آپ قرآن کو جمع کریں اور ایک ایک آیت پر دو دو گواہ جب تک نہ ہوں اس وقت تک آیت کو نہ لکھیں. تو حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر مجھے کہا جاتا کہ ایک پہاڑ کو اٹھا کے دوسری جگہ پر منتقل کر دو یہ کام میرے لیے آسان ہوتا, لیکن یہ کام میرے لیے بہت مشکل تھا. لیکن جب ہمت کی تو اللہ جل شانہ نے وہ کام لیا کہ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے کا پورا مجموعہ ایسا تیار کر دیا کہ جس میں ہر آیت پر دو صحابہ کی گواہی موجود تھی. قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے پورا کرنا تھا, وہ پورا ہو گیا. اس کے بعد اگلا دور آیا کہ نئے زمانہ, نئے لوگ مسلمان ہو رہے تھے اور علاقے کے علاقہ فتح ہو رہے تھے. تو اس وقت وقت آیا کہ روز نئے مسائل پیش آ رہے ہیں, ان مسائل کا حل کیا کیا جائے. تو اللہ جل شانہ نے اس وقت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردوں میں حضرت علقمہ ان جیسے حضرات کو کھڑا کیا, ابراہیم نخعی ہے, امام ابو حنیفہ جیسے لوگ پیدا ہوئے, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, امام مالک جیسے آئے اور انہوں نے قرآن اور حدیث سے وہ چیزیں استنباط کر کے رکھ دیں, وہ اصول استنباط کیے کہ رہتی دنیا تک کوئی جدید مسئلہ آئے گا ان اصولوں کی روشنی کے اندر ان مسائل کو آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے. پھر جب یہ انہوں نے عروج پکڑا, اللہ نے اپنے دین کی حفاظت کا ذمہ پورا کیا. اس کے بعد ایک صدی کے بعد دور آیا کہ مستقل بنیادوں پر تدوین حدیث کا کام نہیں تھا, اکا دکا موقع پر لازمی تھا, وہ صحابہ کے دور سے تھا, لیکن ایک مجموعی طور پر ایک پورے کے پورے احادیث کی جلدیں, احادیث کے مطبوعے اس کے اندر شامل ہو جائیں, اس کے لیے اللہ جل شانہ نے امام بخاری جیسوں کو چنا, امام ترمذی جیسوں کو چنا, یحیی بن معین جیسے آئے, علامہ ذہبی جیسے آئے, انہوں نے اسماء الرجال پر کام کیا, کھری احادیث کو الگ کیا اور ضعیف احادیث کو الگ کیا, اس پر زندگیاں صرف کر دیں. پھر جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ تو بڑے عروج پر ہیں
تو غلط قسم کے لوگ اس کے اندر شامل ہوئے، پھر اس اصل دین کے اندر ملاوٹ شروع ہوئی، تو اللہ جل شانہ نے تصوف کی لین کو زندہ کیا۔ عبد القادر جیلانی جیسے آئے، جنید بغدادی جیسے اٹھے، انہوں نے تزکیہ نفس کے ذریعے سے لوگوں کے اندر ایک شعور پیدا کیا اور لوگوں کے دلوں کو ان حسد، تکبر اور دھوکے اور ان چیزوں سے پاک صاف کر کے دین اسلام کو، سچی امانت کو اگلی امت تک، اگلی نسل تک بڑی اچھے طریقے سے پیش کر دیا۔ پھر ایک زمانہ گزرا، زمانہ گزرنے کے بعد کئی تحریکیں اٹھتی رہیں، پھر وقت آیا کہ اللہ جل شانہ نے مولانا الیاس رحمہ اللہ تعالی کے ذہن میں ایک چیز ڈالی کہ اس وقت لوگ بے عملی کے اندر بہت آگے ہیں، بدعملی بہت زیادہ ہے، تو انہوں نے امت کو عمل پر لانا شروع کیا اور ساتوں بر اعظم میں ایک کام اٹھ گیا، اور سب سے نفع مند کام اور اس زمانے کے اندر جس چیز کی ضرورت تھی اللہ جل شانہ نے اس کو وجود دے دیا۔ تو ہر زمانے کے اندر جب بھی اس دین اسلام کو کسی چیز کی ضرورت پیش آئی، اللہ نے افراد کھڑے کیے ہیں۔ ابھی اس زمانے کے اندر دو قسم کے لوگ کام کر رہے تھے، ایک دو قسم کی افادیت ہوتی ہے۔ ایک افادیت وہ ہوتی ہے جو بادل کی طرح بن کے پانی برساتی ہے، ایک افادیت وہ ہوتی ہے جو کنویں کی طرح ایک جگہ پر ٹھہر کے لوگوں کو پانی مہیا کرتی ہے۔ اللہ جل شانہ نے مدارس سے، خانقاہوں سے اور مساجد سے کنویں والا کام لیا، اور تبلیغی جماعت کے ذریعے سے اللہ جل شانہ نے بادل کا کام لیا، لیکن اللہ جل شانہ نے ان کی افادیت کو بھی عام کرنا تھا۔ تو ایک ایسا دور آیا کہ جس دور کے اندر مغربی تہذیب نے اپنے ہتھ کنڈے ڈالے اور اپنی چیزوں کو لے کر آئے، تو مسلمانوں کے علماء اٹھے اور انہوں نے انہی کی پیدا کی ہوئی چیزوں کو پکڑ کے انہوں نے اسلام کی راستے ہموار کیے، اور اس سوشل میڈیا کے ذریعے ہو، الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے ہو، انہوں نے اپنا پیغام گھر گھر تک پہنچایا۔ جس کے ہاتھ میں موبائل آیا، اس کے ہاتھ میں یہ دین کا پیغام بھی پہنچا۔ ان مدارس سے، ان مساجد سے اللہ جل شانہ نے وہی بادل کا کام بھی لیا، کنویں کا کام بھی لیا۔ تو اس لیے جیسے الامین اکیڈمی میں حاضری ہوئی ہے، اس موقع پر ان کے اس کام کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے کہ اس زمانے کے اندر اللہ جل شانہ نے ان کو بادل بھی بنایا ہے اور ان کو کنواں بھی بنایا ہے، اور دونوں قسم کی افادیت، ناظری کی کلاس ہو، حفظ کی کلاس ہو، عام ایک کاروباری طبقہ ہے اس کے لیے دینی تعلیم کی رہنمائی ہو، وہ سب کے سب انتظام ایک چھت کے نیچے دیکھ کے بہت دلی خوشی ہوئی۔ اللہ جل شانہ ایسے بہت سے اداروں کو وجود عطا فرمائے۔